حتى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. ما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الله الله أصحابي لا تتخذوهم غرزا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله، ومن آذى الله فيوشك أن يأخذه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. الحمد لله رب العالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. قادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس میں سے چند آیات مبارکہ اور آقا انعامدار خاتم الانبیاء سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو بالآل صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی آپ کو حق سننے سمجھنے اور ہم سب کو مل کر حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، حج، عبادت، زیارت منظور و مقبول فرمائیں. میں نے جو آیات مبارکہ تلاوت کی ہے اس کا تعلق ہے فضیلت اصحاب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ اس حج کے موسم میں
فائل توحید پر نبوت و رسالت اور اس کی عظمت پر مسائل حج پر مسائل بشریت پر علم غیب پر اللہ تبارک و تعالی کی توفیق سے کچھ باتیں بیان ہو چکی ہیں. آج چونکہ نئے سال کی ابتدا ہے اور نیا سال جو ہے وہ محرم الحرام کے مہینے سے شروع ہوتا ہے اور اس مہینے میں بدقسمتی سے بعض لوگ جن کے دل میں دعویٰ ہے حب اہل بیت کا اس محبت کی روشنی میں اتنا غلو کرتے ہیں کہ اصحاب رسول پاک سے دشمنی اور بیزاری کا اظہار ہوتا ہے. اور یہ ہر مسئلے میں اللہ تبارک و تعالی ہدایت کے فیصلے فرمائیں, کہیں سرکار دو عالم کی محبت کا دعویٰ ہے, عشق رسول کا دعویٰ ہے, لیکن اس عشق و محبت کے پردے میں انتہا جو ہے وہ بدعت سے شروع ہو کر شرک سے ہوتی ہے. اور کسی جگہ توحید کا دعویٰ ہے اور توحید کے بیان میں بڑھتے بڑھتے اس مقام پہ غلطی سے پہنچتے ہیں کہ پھر انبیاء کی شان میں بے ادبی کا شائبہ اور خطرہ پیدا ہو جاتا ہے. اسی طرح حب اہل بیت کے دامن میں آ کر ظاہر تو دعویٰ بہت پیارا ہے کہ حب آل بیت, لیکن اندر اندر دشمنی اصحاب رسول ہے. اور کہیں اصحاب رسول کی محبت کے دعوے میں آ کر انتہا جو ہے اللہ معاف کرے وہ خارجیت سے ہوتی ہے, بغض آل بیت ظاہر ہو جاتا ہے. حالانکہ عقیدہ اہل سنت والجماعت دین اسلام دین حق اور شریعت حق اور فرقہ ناجیہ جو ہے اس کے بارے میں سرکار دو جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت فرما دی. آپ نے فرمایا کہ میری امت جو ہے وہ 73 فرقوں میں بٹ جائے گی اور تمام کے تمام فرقے جو ہیں وہ جہنمی ہوں گے, صرف ایک فرقہ جو ہے وہ جنتی ہوگا. جب صحابہ نے حضور پاک سے وضاحت چاہی کہ حضور وہ فرقہ کون سا ہے جو جنتی ہوگا, تو آپ نے فرمایا الا ما انا علیہ و اصحابی, وہ فرقہ جو میرے رستے پر اور میرے صحابہ کے طریق پہ چلنے والا ہو. اسی لیے آپ اپنے عقائد کو درست کر لیں. اہل سنت والجماعت کا معنی کیا ہے کہ سرکار دو جہاں کی سنت پہ چلنے والے, اور جماعت کا معنی کیا ہے, اصحاب رسول کی جماعت کا دامن پکڑنے والے, کہ اللہ کی توحید پہ کامل ایمان ہو, اللہ کی الوہیت پہ وحدانیت پہ ربوبیت پہ اسماء و صفات پہ کامل ایمان ہو, اللہ کی ذات و صفات میں شرک نہ کرے, تمام انبیاء کی نبوت و رسالت اور سب سے افضل خاتم الانبیاء سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین شفیع المذنبین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لائے,